बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, कुछ ऐसे जानवर भी हैं जिनको घरों में रखना बहुत ख़तरनाक हो सकता है, और उनमें से कुछ ऐसे जानवर भी हैं कि जिनके सबब घरों में बेवक्त मौत तक हो जाती है। इसलिए आपके घर में भी इन 5 जानवरों में से कोई एक जानवर भी मौजूद है तो उसे फ़ौरन घर से अभी निकाल दें, क्योंकि जब तक वो जानवर आपके घर में मौजूद रहेगा, आपके घर में बरकत नहीं आ सकती। आप कभी भी दौलतमंद नहीं बन सकते। लिहाजा आज की इस वीडियो में ना सिर्फ आपको 5 मनहूस जानवरों के बताएंगे, बल्कि इनको अपने घर से निकालने का तरीका भी बताएंगे। लिहाजा इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मोहतरम नाज़रीन, जैसा कि हम सब जानते हैं कि तमाम मखलूक़ात को अल्लाह तबारक व तआला ने ही पैदा फरमाया है, लेकिन कुछ मखलूक़ात को अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे लिए हलाल कर दिया है, जबकि कुछ को हराम। इसी तरह से कुछ ऐसे जानवर हैं जो घरों में बरकत और रहमत लेकर आते हैं, जबकि कुछ जानवर घरों में ज़वाल लेकर आते हैं और बेबरकती की वजह बनते हैं। नंबर 1, मक्खी। उलमाए कराम और बुजुर्गान दीन मक्खी का शुमार नजस तरीन मखलूक़ात में करते हैं। इस्लामी तालीमात के मुताबिक मक्खी ना सिर्फ घर में बेबरकती लाती है, बल्कि रिस्क की सख्त तंगी लाने का भी वजह बनती है। यहूदी और ईसाई तो मक्खी को शैतान का दोस्त मानते हैं, और इसकी वजह से वो यही बताते हैं कि ज़्यादातर जितनी भी मखलूक़ात हैं उनकी 2 आँखें होती हैं, जैसे कि इंसान की भी 2 आँखें हैं, और बहुत सी चौपाओं मसलन कुत्ता, बिल्ली, बकरी, गाय, भैंस वगैरह, उन सब जानवरों की 2 ही आँखें होती हैं। लेकिन ये जानकर आप हैरान रह जाएंगे कि एक मक्खी की 3000 आँखें होती हैं, यानी उसके मुंह के दोनों इतराफ 1500 आँखें मौजूद होती हैं। ईसाइयों और यहूदियों का मानना है कि इनमें से सिर्फ 2 आँखें मक्खियों की अपनी होती हैं, जबकि बाकी की आँखें शयातीन की होती हैं, और इन आँखों के ज़रिए से वो इंसानों पर नज़र रखते हैं। और तारीख़ का मुताला भी हमें यही बताता है कि मच्छर के बाद इंसानों के अंदर सबसे ज़्यादा बीमारियां फैलाने वाली और इंसानों की मौत का सबब बनने वाली मखलूक मक्खी ही है। लेकिन बुजुर्गान दीन ने मक्खियों को घर से निकालने और घर से दूर रखने का एक बेहतरीन तरीका भी बना रखा है। बुजुर्गों का कहना है कि मक्खी, जिसे अर्फ आम में न्याज बू का पौधा भी कहा जाता है, आपने न्याज होके पत्ते लेने हैं और उनको मसल लेना है, और घर के हर कोने में कुछ पत्ते मसलने के बाद फेंक देने हैं। कुछ ही देर में आप देखेंगे कि आपके घर में मौजूद तमाम मक्खियाँ घर से बाहर निकल जाएंगी। नंबर 2, छिपकली। छिपकली घर में मुसीबत और परेशानी लाने वाला जानवर है। उलमाए कराम और बुज़ुर्गों का मानना है कि जिस घर में छिपकली पाई जाती है, उस घर में अचानक से मुसीबतें और परेशानियां नाजिल होती रहती हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो छिपकली को कत्ल करने का हुक्म तक दे रखा है, क्योंकि छिपकली एक नाफरमान जानवर है। जब नमरूद की जानिब से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में फेंका जा रहा था, तो शहद की मक्खी ने इस पर बहुत ही ज़्यादा अफसोस का इजहार किया था, जबकि छिपकली इस पर खुश हुई थी और नमरूद को हक पर करार दिया था। और यही वजह है कि नाहक का साथ देने की वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छिपकली को कत्ल करने का हुक्म दिया है। मोहतरम नाजरीन, अगर आपके घर में भी बहुत ज़्यादा छिपकलियाँ पाई जाती हैं, तो घर से छिपकलियों को निकालने का एक आसान तरीका भी मौजूद है कि आपने अंडों के छिलके ले लेने हैं, और घर के जितने भी कोने हैं जिन कोनों में छिपकलियाँ आम पाई जाती हैं, उन कोनों में अंडों के छिलके रख देने हैं। कुछ ही दिनों में आप देखेंगे कि आपके घर में जितनी भी छिपकलियाँ थी वो घर से बाहर निकल जाएंगी। नंबर 3, चूहा। चूहे शुरू से ही इंसानों के दुश्मन रहे हैं। इंसानों को भारी जानी और माली नुकसान पहुंचाते चले आ रहे हैं। चूहे फसलों में भी घुस जाते हैं और फसलों को नुकसान पहुंचाते हैं, जिसकी सबब पैदावार बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। इस तरह से ये अनाज के गोदामों में घुस कर अनाज खा जाते हैं,
یہاں تک کہ ان کی وجہ سے کئی علاقوں میں قحط سالی پڑ جاتی ہے۔ ان کی وجہ سے ہزاروں اور لاکھوں انسان مرتے آئے ہیں۔ بزرگوں کا کہنا ہے کہ اگر گھر میں ایک چوہا موجود ہو تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن اگر دو یا دو سے زیادہ چوہے ہوں تو ان کا گھر میں موجود رہنا گھر میں رزق کی کمی لاتا ہے۔ گھر میں موجود چوہوں سے نجات کیسے حاصل کرنی ہے، تو اس کا حل بھی ہمیں اسلامی تاریخ سے یہ ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کا واقعہ تو یقیناً آپ نے ضرور سنا ہوگا کہ جب حضرت نوح علیہ السلام کی قوم سخت نافرمان ہو گئی تھی تو آپ نے اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم سے ایک کشتی بنائی اور اس میں آپ نے تمام مخلوقات کا ایک جوڑا سوار کر لیا۔ اس کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کو پانی میں بہا دیا۔ اب حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں چوہوں کا بھی ایک جوڑا موجود تھا، جنہوں نے تیزی سے اپنی آبادی کو بڑھانا شروع کر دیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے کشتی میں چوہوں کی تعداد بہت زیادہ ہو گئی، جنہوں نے نہ صرف اناج کو کھانا شروع کر دیا بلکہ کشتی میں جگہ جگہ سوراخ کرنے کے شروع کر دیے۔ جس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کی۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کو پیغام دے کر نوح علیہ السلام کے پاس بھیجا کہ اپنی کشتی میں موجود شیر کے پیٹھ پر ہاتھ پھیرے۔ جس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام نے شیر کی پیٹھ پر ہاتھ پھیرا تو شیر نے ایک زوردار چیخ ماری اور بلیوں کا ایک جوڑا اس کے دونوں نتنوں سے باہر گرا۔ بلیوں کے اس جوڑے نے کشتی کے اندر موجود تمام چوہوں کا خاتمہ کر دیا۔ اس لیے اگر آپ کے گھر میں بھی بہت زیادہ چوہے پائے جاتے ہیں تو کوشش کر کے گھر پر ایک بلی پال لیں۔ بلی نہ صرف گھر میں موجود تمام چوہوں کا خاتمہ کر دے گی بلکہ گھر میں بلی رکھنے سے گھر میں برکتیں اور رحمتیں بھی نازل ہوں گی۔ بلی کا گھر میں رکھنا بہت زیادہ مبارک مانا جاتا ہے۔ نمبر 4، چمگادڑ۔ 90% سے زیادہ لوگ جن کے گھر میں چام، چڑک یا چمگادڑیں رہتے ہیں، انہیں اس بات کا پتہ ہی نہیں چل پاتا کہ ان کے گھر میں یہ مخلوق آ کر رہنے لگ گئی ہے۔ آپ نے یقیناً اس مخلوق کو اکثر رات کے وقت اڑتے ہوئے دیکھا ہوگا۔ اکثر لوگ چمگادڑ اور چام چڑک کو ایک ہی مخلوق سمجھتے ہیں، لیکن اصل میں یہ دو الگ الگ نسل کے جانور ہیں۔ چمگادڑ سائز میں کافی بڑا، یہاں تک کہ ایک کوے سے دگنا سائز بھی ہو سکتا ہے۔ چمگادڑ درخت پر رہتے ہیں اور عام طور پر دن کے وقت الٹے لٹکے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن جو چام چڑک ہوتی ہیں یہ سائر میں کافی چھوٹی ہوتی ہیں۔ ان کا سائز عام طور پر چڑیا یا چڑیا سے تھوڑا بڑا ہوتا ہے، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے چام چڑک کے جسم میں بہت ہی نرم ہڈیاں رکھی ہیں، اس لیے یہ آسانی سے گھر کے کسی بھی کونے میں گھس جاتی ہے۔ عام طور سے گھروں میں جو پائپ یا پر نالے وغیرہ لگے ہوئے ہوتے ہیں، یہاں چام چڑکیں آسانی سے گھس کر اپنی زندگی گزارنے لگتی ہیں اور گھر والے کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ ان کے گھر میں چام چڑکیں رہتی ہیں۔ سائنسدانوں کا چام چڑک کے بارے میں یہ کہنا ہے کہ جس گھر میں بھی چام چڑکیں رہتی ہوں اس گھر کے لوگوں میں عام طور سے خون کی بیماریاں، سانس کے امراض اور بواسیر کی بیماریاں پائی جاتی ہیں، جبکہ بزرگان دین اور علماء کرام کا کہنا ہے کہ جس گھر میں بھی چام چڑک آ کر اپنا بسیرا کر لیتی ہے تو اس گھر میں فقیری اور بربادی آتی ہے۔ محترم ناظرین، اپنے گھروں کا بخوبی جائزہ لیا کریں۔ اکثر پائپوں میں، پر نالوں میں، پیچھے یا ایسی جگہوں پر جہاں بہت سارا سامان پڑا ہوتا ہے وہاں صبح کے وقت غور سے دیکھیں۔ اگر وہاں آپ کو گول گول دانوں میں ویٹ نظر آتی ہے تو سمجھ جائیں کہ آپ کے گھر میں بھی چام چڑکیں رہتی ہیں۔ نمبر 5، لال بیگ۔ بزرگوں اور علماء کرام کے مطابق لال بیگ نجس کیڑا ہے۔ جس گھر میں بھی بہت زیادہ تعداد میں لال بیگ پائے جاتے ہیں اس گھر میں رحمت نہیں آتی اور بے برکتی اور نحوست اس گھر کی قسمت بن کر رہ جاتی ہے۔ سائنسدان پہلے لال بیگ کو بے زر کیڑا مانا کرتے تھے، لیکن جدید ریسرچ میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ لال بیگ بہت ہی زیادہ خطرناک کیڑے ہوتے ہیں۔ لال بیگ ایسے کیمیکلز کو چھوڑتے ہیں جو کہ دل کے امراض کو پیدا کرتے ہیں، جبکہ بات بھی حقیقت میں سامنے آئی ہے کہ جن گھروں میں بکثرت لال بیگ پائے جاتے ہیں تو ان گھروں کے رہنے والوں کے پیٹ میں کیڑے ہو جاتے ہیں۔ اس لیے اگر آپ کے گھر میں بھی کبھی لال بیگ پائے جاتے ہیں تو ان سے نجات حاصل کرنے کے لیے ایک بے حد آسان طریقہ یہ ہے کہ رات کو سونے سے پہلے جتنے بھی استعمال شدہ یا جھوٹے برتن ہیں ان کو آپ نے دھو کر سونا ہے، اور جتنی بھی کھانے پینے کی چیزیں ہیں انہیں آپ نے اچھی طرح سے ڈھانپ دینا ہے،
اور سونے سے پہلے پہلے گھر کا جتنا بھی کوڑا کرکٹ ہے اسے ایک چاپر میں ڈال کر گھر کے دروازے کے باہر رکھ دیں۔ کچھ دن تک یہی معمول رکھنے سے آپ دیکھیں گے کہ آپ کے گھر سے لال بیگ کا خاتمہ ہو جائے گا۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارے گھروں کو ایسے نجس اور گندے جانوروں سے محفوظ فرمائے۔ نیکی کی بات سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت اور توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، کمنٹ اور شیئر کریں اور میرے چینل اسفا یوسف کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔